سچ بھی ہے ابتدا ایڈا سچا ہے جو شاعران نے تحیر کو اچھا ہے جو سچ بھی ہے ابتدا ایڈا سچا ہے جو جس کی چمکار چون چن ستارے بڑے کتنی مہکار چون اے نظارے بڑے کتنی چمکار چون چن ستارے بڑے کتنی مہکار چون اے نظارے بڑے جتنی شاہی سو یوسف نو خیرات گئی جتنا صدقہ رسول اللہ نو سوغات گئی جتنا صدقہ رسول اللہ نو سوغات گئی زلف نچڑی بہشتہ دے چشمے بڑے زلف ہلدی تے بدل سیاہ بن گئے زلف سنی تے کالی کھٹا بن گئی زلف رب دی زبانی کرا بن گئی جنوں بلے لے نا تو ہے رب جاندا ساڈی بخشش کا مالا سبب جاندا اے چشمے روشن جدوں آقا کھولی ہوسی پھر ذات رب وی سبحان اللہ بولی ہوسی چشمے روشن جدوں آقا کھولی ہوسی پھر ذات رب وی سبحان اللہ بولی ہوسی چشمہ کجلا مازا خدا اکش پایا گیا ہے جتے وچ سارا عالم لکایا گیا ہے پہلی واری جدوں سینہ دھویا گیا ہے نور وچ سارا عالم دبویا گیا ہے توجہ رکھنا جو بندہ آج تک نہیں بولا اگلے اشعار پہ عارف صاحب اس کا ہاتھ بھی اٹھے گا اور سبحان اللہ بھی بولے گا گرتے قطرے سے شبنم سے پھول بن گئے گرتے قطرے سے شبنم سے پھول بن گئے او خدا دی خدائی تا مل بن گئے